बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच क्या है और मैं हूं नवाज़िश अली। 20 साल के बाद वो लम्हा आ गया है कि अब अफगान तालिबान एक बार फिर काबुल में दाखिल हो गए हैं, लेकिन अफगान तालिबान की जानिब से इस मौके पर एक मुस्बत और अहम ऐलान सामने आया है। अफगान तालिबान की जानिब से ये ऐलान किया गया है कि वो ज़बरदस्ती काबुल पर कब्ज़ा या इक़्तिदार पर कब्ज़ा करने की कोशिश नहीं करेंगे और उनकी जानिब से तमाम लोगों के लिए आम मुआफ़ी का ऐलान कर दिया गया है, जो यकीनी तौर पर खित्ते में जारी तनाव को कम करने में अहम किरदार अदा करेगा। गुज़श्ता कुछ दिनों से अफ़गानिस्तान की बदलती हुई सूरत हाल पर दुनिया भर में इस पर बहुत ज़्यादा तबसरा हो रहा था और दुनिया भर के माहिरीन और तज्ज़ियाकारों की नज़रें अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर ही लगी हुई थी। अफ़गानिस्तान की पल पल बदलती सूरत हाल पर पाकिस्तान का भी बहुत कंसर्न रहा है। ज़ाहिर है अफ़गानिस्तान में जिस किस्म के भी सूरत हाल होते हैं उसके असरात पाकिस्तान पर भी मुरतब होते हैं। अफ़गानिस्तान की सूरत हाल मुस्तकबिल में क्या होगी और अगर अफ़गान तालिबान को इक़्तिदार मुंतकिल हो जाता है तो उसके बाद की हिकमत अमली क्या होगी, इस पर बात करेंगे। मेरे साथ वीडियो लिंक पर मुझे ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और आलमी अमूर अफ़गान अमूर के माहिर हैं बादशाह खान साहब। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बादशाह खान साहब। वालेकुम अस्सलाम नवाज़ साहब। बहुत शुक्रिया बादशाह खान साहब हमें वक्त देने के लिए। बड़ी मेहरबानी कि आपने मौका दिया। अफ़गान उमूर के हवाले से इस वक्त बड़ी अहमियत है। बिल्कुल बादशाह खान साहब। बादशाह खान साहब ये फरमाइएगा कि आपकी तो काफ़ी नज़र रही है इन सारी सूरत हाल पे, मामलात पे। आप कैसे देख रहे हैं अफ़गान तालिबान का एक दफ़ा फिर असर व रसूख अफ़गानिस्तान में मुकम्मल होते हुए दोबारा से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात यह है कि हर तरफ एक ही सवाल इस वक्त जारी है, हर एक पूछ रहा है कि इतनी तेज़ी से तालिबान पेशकदमी किस तरह कर रहे हैं और चंद दिनों में ही 32 सूबों पर कैसे उनको कंट्रोल हासिल हुआ। तो पहली बात यह है कि जब भी किसी के साथ अवामी हिमायत ना हो, कौम ना हो, तो वो आगे पेशकदमी नहीं कर सकता है। एक बात तो वाज़ी हो गई कि काबुल इंतज़ामिया की फ़ौज के मुकाबले में अवाम ने हर जगह अफ़गान तालिबान का इस्तकबाल किया और बहुत से सूबे बग़ैर किसी लड़ाई झगड़े के उनके पास आ गए। दूसरी बात यह है कि इन 20 सालों में अफ़गान अवाम को काबुल इंतज़ामिया और अमेरिका ने वो किया, नज़रअंदाज किया। सिवाय काबुल के और चंद इलाकों के कोई तरक्याती काम नहीं हो सके। दूर दराज इलाकों में आज भी वही मसाइल हैं जो 20 साल पहले थे। हालांकि आलमी ताकतों ने कहते हैं कि हमने यहाँ पर 1000 ट्रिलियन पैसे खर्च किए। तो सवाल यह है कि वो पैसे कहाँ खर्च किए? वो उन्होंने अपनी अफवाज पर, अपनी दिफाई बंकर्स पे खर्च किए, अपने सहूलियात पे खर्च किए। अफ़गान अवाम इससे महरूम रही, जिसकी वजह से, और दूसरी तरफ अफ़गान अवाम अमरीकी बमबारियों का निशाना ही रही। मसाजिद पर आपके सामने शादियों पर बमबारियां की गई, जिससे अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के खिलाफ नफरत दिन ब दिन बढ़ती गई। और जब ये दोहा एग्रीमेंट हुआ तो उसके बाद अफ़गान तालिबान के लिए सब कुछ आसान हो गया। अच्छा, तो बादशाह खान साहब ये फरमाइएगा कि ये तो इक़्तिदार की मुंतकिली अगर तालिबान को हो जाती है तो हिकमत अमली क्या होगी अब तालिबान की हुकूमत करने के हवाले से? पहली बात तो ये कि अफ़गान तालिबान नई हिकमत अमली के साथ इस बार सामने आए। और अगर आपने गौर किया हो तो पहले तालिबान तस्वीर और वीडियो के इंतहाई मुखालिफ थे, सख्तगीर समझे जाते थे। और इस मरतबा उनकी तरफ से खुद क्या नाम है सहाफ़ियों को वीडियो जारी की जा रही हैं, इलाकों की तस्वीर जारी की जा रही हैं और अफ़गान अवाम के साथ साथ आलमी ममालिक और पड़ोसियों के लिए पैगामात जारी किए जा रहे हैं कि आपको हमसे कोई ख़तरा नहीं, आप लोग और अमन रहें। आवाम को कहा जा रहा है कि आप अपने घरों पे आएँ, जाने की ज़रूरत नहीं है घर छोड़कर, ये आपका मुल्क है। और आवाम के लिए उनकी बहुत अच्छी हिकमत अमली है, आवाम उन पर भरोसा भी कर रही है। रही बात कि उनकी हिकमत अमली क्या होगी, तो इस्लामी अहकामात या शायर के हवाले से तो लाजमी बात है, जो लाजमी कवानीन हैं उन पर तो वो कुछ नहीं करेंगे, लेकिन उस तरह की सख्ती नहीं होगी जिस तरह पहले गुज़िश्ता दौर में रही है। तो उम्मीद यही है कि इस बार अफ़गान तालिबान एक अच्छी हिकमत अमली, बेहतर तरीक़ाकार के साथ हुकूमत को रन करेंगे। अच्छा बादशाह खान साहब, ये फरमाइएगा कि जो अफ़गान तालिबान का जो बैनुल अक़वामी ताकतों के साथ जो ताल्लुकात हैं वो कैसे अब आप आगे
बनते हुए देख रहे हैं, उनका फ्लो कैसे चलेगा, क्योंकि आलमी ताकतें बिलखुसूस अमेरिका के साथ तो एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी मौजूद है अफ़गान तालिबान का, अगरचे कि दोहा में जो मुज़ाकरात हुए हैं उसमें काफ़ी फ़रीक़ीन जो है वो करीब आए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी जो है बुनियादी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन मौजूद है। तो कैसे ये आलमी ताकतों की हिमायत के बगैर अफ़गान तालिबान जो है वो एक स्टेबलाइज अफ़गानिस्तान के क़याम में कामयाब हो सकते हैं? पहली बात तो ये है कि जब अमेरिका ने मुज़ाकरात दोहा में तालिबान से बराह रास्त किए तो काबिल इंतज़ामिया उससे ख़त्म हुई। इसका वाज़ेह मतलब ये था कि मेन हिस्सेदार तालिबान है। दूसरी बात ये है कि अब भी जो 2-3 रोज़ कबल मुज़ाकरात हुए हैं उसमें भी अमेरिका ने गारंटी मांगी है कि मेरी जो सफारतखाने के मिशन है इसको पुरअमन तरीके से जाने दिया जाए। अफ़गान तालिबान के हुकूमत में आने से के बारे में जो ये ख़्यालात हैं कि कैसे हुकूमत चलाएंगे, फंडिंग कहाँ से आएगी, आलमी ताकतें क्या करेंगी, तो उसमें पहली बात तो अमेरिका के इत्तेहादी बरतानिया ने कहा है कि अगर अफ़गान तालिबान ने इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी नहीं की तो हम ताउन करेंगे। ये तो अमेरिकी इत्तेहादी की बात आपको बता रहा हूँ। दूसरी बात यह है कि आलमी ताकतों में चीन और रूस इस वक्त बड़ी ताकतें हैं जो कि अमेरिका के अलावा हैं, और चीन और रूस मेरा ख्याल है कि इसे अफ़गान तालिबान को तस्लीम भी करेंगे और उसकी सपोर्ट भी करेंगे। उसकी वजह यह है कि अफ़गान तालिबान ने रूस और चीन को ये ज़मानत फराहम की है कि हम अपनी सरहदों से बाहर कोई काम नहीं करेंगे, और मुल्ला ब्रदर अखुन ने खुसूसी तौर पर चाइना के दौरे पर उन्हें कहा कि आप आए इन्वेस्टमेंट करें। तो इसकी एक वजह और भी है कि अफ़गानिस्तान मादनियात से माला माल मुल्क है जिसमें चीन और रूस की दिलचस्पी भी है। उसके अलावा सीपैक के ज़रिए ये सेंट्रल एशिया से रशिया तक सबसे मुख्तसर तरीन रास्ता है। रूस भी चाहता है कि वो गर्म पानियों तक यहाँ ग्वादर और कराची के ज़रिए नीचे लिंक हो ताकि उसकी सामान आमदोरफ्त तिजारत में वो हो। इसी के लिए उज़्बेकिस्तान, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान रेलवे के हवाले से भी एक मुआहदा तश्कील पाने को है, जिसके बाद 5 साल में ये एक रेलवे लाइन पेशावर तक आएगी जो तकरीबन 580 किलोमीटर है। तो अफ़गानिस्तान असल में एशिया का दिल है, तो इसके अंदर अगर अमन नहीं होगा तो पूरा खित्ता मुतासिर होगा। दुनिया इस वक्त ग्लोबलाइजेशन के बजाय रीजनलिज्म की तरफ जा रही है, तो इस वक्त जो रीजन के मसाइल हैं, रीजन की जो तिजारत है, उसमें बुनियादी और अहम किरदार अफ़गानिस्तान के पड़ोसियों का है, जिसमें चीन, रूस और ईरान शामिल है। रही बात अमेरिका की, वो तो जा रहा है। तो इस मामले में चीन और उसके अलावा इस दफ़ा ईरान ने भी जो किरदार अदा किया, तालिबान की पेशकदमी के मौके पर खामोश रहा, उसने अपने हामियों को खामोश रहने की तलकीन की। इसी वजह से भी आसानियाँ हुई, उन्हें ज़्यादा मुज़ाहमत नहीं। तो चीन और रूस, ये 2 आलमी ताकतें अगर ये अफ़गान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करेंगी तो उन्हें हुकूमत चलाने के लिए मसला नहीं होगा, और बहुत आसानी से उन्हें अब तजर्बा भी हो गया है। 20 साल का तवील तजर्बा है। पिछले दौर में वो नए थे, उन्हें गवर्नमेंट चलाने का तजर्बा नहीं था, और ख़ुद सुहेल शाहीन साहब ने कहा है कि वो हमारा पहला दौर था और इसमें हम एक बेहतर हुकूमत रन करेंगे। दूसरी बात, ये काबिल इंतज़ामिया जब हम कहते हैं, ये वाकई काबिल तक महदूद थी। अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान के शेडो गवर्नर पहले भी 20-22 सूबों में काम कर रहे थे, उन्हीं की पर्ची चलती थी। तो अब ये हुआ है कि अब काबिल के ज़रिए, ठीक है उन्हें मसाइल भी होंगे, दुनिया हो सकता है उन्हें अपनी इमदाद में भी कटौती करें, लेकिन ममालिक इमदाद से नहीं चलते हैं, तिजारत से चलते हैं, और उसके लिए अफ़गानिस्तान एक ऐसे मकाम पे वाक़या है कि जिसकी ज़रूरत तिजारत के हवाले से सबको है। तो इसमें कोई मसला नहीं होगा। इंशाल्लाह ये सारी तरतीबात आलमी ताकतों के साथ इनके अच्छे तरीके से हल होंगे, और ख़ुद अमेरिका भी हो सकता है चंद बरसों बाद इस रूट को इस्तेमाल करे तिजारत के लिए। जी बिल्कुल, अमेरिका इस रूट को इस्तेमाल करे तिजारत के लिए। अफ़गान तालिबान की जानिब से बार बार ये इस अज़्म का इआदा किया गया है कि वो अपनी सरज़मीन को अपने पड़ोसियों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे, लेकिन अगर हम देखें पिछले अदवार में बहुत सारे वाक़यात के सिलसिले जो है वो अफ़गानिस्तान से जाकर जुड़ते थे। तो आने वाले दिनों में जो अफ़गान तालिबान को जो इक़्तिदार मुंतकिल होगा, उसके बाद पाकिस्तान को उसके क्या असरात मुरतब होंगे। कहा यह जा रहा है कि शायद खाना जंगी भी छिड़ सकती है, और यहाँ ये बात भी हो रही है कि शायद जो अफ़गान रेफ्यूजीज़ हैं बड़ी तादाद में वो पाकिस्तान में आएंगे। तो पाकिस्तान इस चैलेंज से कैसे निपटेगा आपके ख्याल में?
اس میں پہلی تو اس میں تین باتیں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ پروپیگنڈا تسلسل کے ساتھ مغربی میڈیا اور پاکستان کی کچھ آؤٹ لیٹس کر رہی ہیں کہ پاکستان پہ اس کا اثر پڑے گا اور یہ ہوگا وہ ہوگا. پہلی بات یہ کہ پاکستان نے اپنی طرف بارڈر کو تقریباً فینسنگ کر کے سیل کر دیا ہے. چند مقامات ہیں جہاں سے گزرگاہیں اور وہ پراپر وہاں پر دونوں اطراف کی فوجیں موجود ہوتی ہیں اور باقاعدہ شناختی کارڈ اور تذکرے کے ذریعے آنے جانے کی ترتیب ہے. پہلی بات یہ کہ اس طرح نہیں ہوگا جس طرح کہ یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پڑوسی ممالک کے خلاف انہوں نے ایک حکومتی سطح پہ کہا ہے کہ ہم اپنی سرزمین استعمال کرنے نہیں دیں گے. اکا دکا واقعات پوری دنیا میں ہوتے ہیں. نیوزی لینڈ میں آپ کے سامنے کی بات ہے کتنا بڑا واقعہ ہوا ہے. امریکہ میں خود کیا نام ہے واقعات ہو چکے ہیں, جرمنی میں ہو چکے ہیں. یہ پاکستان واحد جگہ نہیں, حتیٰ کہ چین میں بھی ایسے واقعات اور ایران میں بھی ہوتے ہیں. ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی سرزمین استعمال کرنے نہیں دیں گے, کسی کو پناہ نہیں دیں گے, کسی ملک کے خلاف ان کو دہشت گردی کے ٹریننگ قائم کرنے نہیں دیں گے اور کوشش کریں گے کہ ہماری زمین استعمال نہ ہو. لیکن 100% یہ کہنا کہ نہیں یہ آپ کی طرف سے یہ کبوتر اڑ کے آیا ہے, جس طرح کہ انڈیا کہتا ہے کہ یہ ISI کا کبوتر ہے, یہ صرف جب عالمی طاقتیں کہیں ملوث ہوں تو وہاں کچھ واقعات ہو سکتے ہیں. یہ آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے. جب عالمی طاقتیں دہشت گرد تنظیموں کی بالخصوص انڈیا موساد جیسی اگر سپورٹ کریں گی تو وہ پھر کہیں سے بھی ان کے لیے وہ راستے بنائیں گی. لیکن افغان طالبان بحیثیت حکمران ان کی کوشش یہی ہوگی کہ پاکستان, ایران, تاجکستان, ازبکستان, چین کے خلاف ان کی سرزمین استعمال نہیں ہو, اور اس کے لیے وہ اقدامات بھی کریں گے اور پوری اس کے لیے تیاری بھی کر رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بالکل یہ کہنا کہ یہ واقعہ ہو گیا تو یہ ایک آدھا واقعہ اگر ہوتا بھی ہے تو اسے آپ اس پہ الزام اس لیے ڈال سکتے کہ پاکستان نے تو اپنی بارڈر فینسنگ کی ہوئی ہے اور فوج بھی موجود ہے. لہٰذا اس پہ یہ ہے کہ یہ چیزیں پروپیگنڈا ہے اور ان کی کوشش یہی ہوگی کہ کسی ملک کے خلاف ان کی سرزمین استعمال نہیں ہو. دوسری طرف اگر عالمی طاقتیں, آپ کو پتہ ہے سپر پاور ہیں, وہ کچھ بھی کر سکتی ہیں, کہیں پہ بھی اجمل قصاب کو کھڑا کر سکتی ہیں, تو اس پہ پاکستان یا اگر کوئی وہ کرنا چاہے تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے. لیکن بحیثیت حکمران ان کی کوشش یہی ہوگی کہ کسی کے خلاف ان کی سرزمین استعمال نہ ہو. بالکل کسی کے خلاف پاکستان یا کسی کے بھی خلاف جو ہے افغانستان کی سرزمین استعمال نہ ہو. بھارتی سرمایہ کاری کا کیا بنے گا جو افغانستان میں کی گئی گزشتہ سالوں میں بھارت کی جانب سے خواب دیکھا جاتا رہا کہ بھارت جو ہے وہ افغانستان پر تسلط بنائے گا اور ایک ساؤتھ ایشیا کا یا ریجن کا جو ہے وہ چودھری بنے گا, تو اب اس کی سرمایہ کاری کا کیا بنے گا بادشاہ خان صاحب؟ پہلی بات یہ کہ ہندوستانی جو سرمایہ کاری تھی وہ ٹوٹل $3 بلین سے زیادہ نہیں تھی, نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ اس نے ایک آدھی یونیورسٹی بنا دی ہے, کچھ 60,000 کے قریب طلباء, افغان طلباء کو انڈین یونیورسٹی میں پڑھایا 20 سالوں میں. تیسری بات یہ وہ جس طرح دنیا کی کوشش ہے کہ افغانستان کی معدنیات اور اس کے ٹھیکے حاصل کر کے اس کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرے, پاکستان کے خلاف استعمال کرے, تو وہ ٹھیکے اس کو امریکی کٹ پتلی حکومتوں نے دیے تھے کچھ علاقوں میں. لیکن وہ معاہدے اس لیے ختم ہو جائیں گے کیونکہ وہ حکومت ہی ختم ہو گئی جو امریکی اشارے پر بنی تھی. تو یہ افغان معدنیات افغان قوم کی ملکیت ہے, اس کو افغان عوام کی ترقی پہ خرچ ہونا چاہیے. طالبان یہی کریں گے کہ اس کے نئی ایگریمنٹ کریں گے دنیا کے ساتھ, چین کے ساتھ, روس کے ساتھ. اس وقت کینیڈا بھی وہاں پہ, جس طرح کینیڈا نے پاکستان میں سیندیک اور ریکوڈیک کا کیا, اس کی بھی ابھی کوشش ہے کہ وہاں یہ سونے, چاندی, لیتھیم کے معدنیات کو کم قیمت پر حاصل کرے. لیکن دوسری طرف طالبان نے اس کے حوالے سے بھرپور پلاننگ کی ہے کہ ان معدنیات کو اس کے لیے استعمال کیا جائے. تیسری بات, ہندوستان نے جو وہ کی تھی اس میں سرمایہ کاری, وہ اس نے چابہار سے زرنج افغانستان کے صوبے کے ذریعے مزار شریف کو لنک کیا ہوا تھا. مزار شریف میں بہت سے تاجر انڈین بیٹھے ہوئے تھے جو کہ سینٹرل ایشیا سے کاروبار کر رہے تھے. اب وہ نکل چکے ہیں اور یہ ایک بہت بڑا خلا پیدا ہو چکا ہے, یعنی کئی ارب ڈالر کاروبار کا, جس پہ اگر پاکستان اور اس کے پڑوسی ممالک اس میں تجارت میں انویسٹ کریں تو ہندوستانی جو انویسٹمنٹ ہے اور جو سرمایہ کاری ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ 0% سے بھی نیچے چلی جائے گی. اور آخری بات یہ کہ ہندوستان نے جو طالبان کے خلاف گزشتہ 20 سالوں میں سازشیں کی, اس پر بھی افغان طالبان شاید ہی انہیں کچھ ٹھیکے یا کچھ ایگریمنٹس پر چلیں, نہیں تو انہیں دوبارہ ایگریمنٹ کرنے ہوں گے اور دوبارہ ایگریمنٹ وہ بھی افغان حکومت اور افغان طالبان کے اس پہ مرضی کے مطابق منشا پر ہوں گے. تو بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ افغانستان میں انڈیا کا چیپٹر کلوز ہو گیا ہے
اور آگے اسے اس کی کوئی اس میں حیثیت نہیں ہے. اور خود امریکہ نے یہ ثابت کیا ہے کہ اسے دوحہ کانفرنس جو ابھی ہوئی ہے، بلکہ اسے روس نے، جو کہ انڈیا کا بہت قریبی دوست اور اتحادی رہا ہے، اس نے اسے انوائٹ نہیں کیا، جس سے یہ پیغام دیا گیا انڈیا کو کہ آپ کا اس میں کوئی کردار نہیں ہے. تو انڈیا کا کردار بظاہر تو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ افغانستان سے ختم ہونے کو ہے. انڈیا کا کردار بظاہر ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ افغانستان سے ختم ہونے کا ہے. ایک گفتگو ہو رہی ہے اس وقت پاکستانی سوسائٹی میں، بالخصوص لوگ یہ سوال بار بار پوچھ رہے ہیں. آپ نے اگرچہ اس سوال کا جواب دے دیا، لیکن میں پھر دوبارہ پوچھوں گا. افغان طالبان کے حوالے سے اسلامی شعار کو نافذ کرنے کے بارے میں ایک سخت قسم کا موقف رہا ہے. اس وقت پاکستانی سوسائٹی میں یہ بات ہو رہی ہے، یہ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ کیا افغان طالبان آنے کے بعد اتنی سختی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اس بات کو تھوڑا کیٹیگوریکلی آپ کلیئر کیجئے گا. پہلی بات یہ ہے کہ یہ افغانوں کا انٹرنل مسئلہ ہے. دنیا بھر میں آپ کے سامنے ہے کہ برطانیہ میں بادشاہت ہے، سعودی عرب میں بادشاہت ہے، ایران میں ایک الگ سسٹم ہے، چائنا کے اندر سسٹم پوری دنیا کے سامنے ہے، ایک پارٹی ہے، دوسری پارٹی بھی نہیں ہے. رشیا کے اندر پوٹین کی حکومت ہے 20 سالوں سے. امریکہ میں ایک مغربی جمہوریت کا ایک نمونہ ہے. یورپ، مطلب دنیا میں اس وقت آپ کئی قسم کے نظام دیکھ سکتے ہیں جو ہیں، جس میں ایران کے نظام کو آپ کیا کہیں گے، وہ اپنے آپ کو اسلامی نظام کہتا ہے، اس نے سختی کی ہوئی ہے. انٹرنل معاملات افغانوں کا اپنا مسئلہ ہے کہ وہ اسے قبول کرتے ہیں کہ نہیں. یہ ان کے عوام کا مسئلہ ہے. وہ جمہوری نظام نافذ کرتے ہیں، اسلام کا جو بنیادی نظام شورا ہے اور اس کا ایک امیر ہوگا یا صدر مقرر کرتے ہیں. اس پر باہر سے تبصرے کرنا جو دنیا میں اب سوال یہ ہے کہ افغان بار بار کہتے ہیں کہ ہم جس طرح بیرونی مداخلت کے خلاف ہیں، ہم بیرونی ہر مداخلت کے خلاف ہیں، ہم اپنے لیے اپنا راستہ خود چنیں گے. ہاں، بیرون اپنی زمین کو بیرون کسی کے خلاف استعمال نہیں کرنے دیں گے. اگر افغان عوام اس سے راضی ہے، اس نظام پر چل رہی ہے، تو دنیا میں کون کسی کا اس وقت وہ تانے دار بننے کی کیا ضرورت ہے کہ بھئی وہ نظام ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. اپنا ہر ملک اپنے نظام پہ توجہ دے، اپنے عوام کی مرضی اور منشا کے مطابق انہیں سہولیات فراہم کرے. تو یہ بات، یہ اصل میں ایک پروپیگنڈا ہے. اصل میں یہ جب 9/11 ہوا تھا تو اس وقت امریکی صدر نے بڑی عجیب بات کی تھی. 9/11 کے موقع پہ اس نے کہا تھا کہ یہ نہیں کہا تھا کہ امریکہ پہ حملہ ہے یا یہ ٹوین ٹاور پہ حملہ ہے، یہ امریکیوں پہ حملہ ہے. اس نے کہا تھا یہ ہمارے نظام پر حملہ ہے. تو بنیادی بات یہ کہ اسلام وہ نظام ہے کہ جب USSR اس یہاں زمین سے ختم ہوا تو اس وقت ہنری کسنجر اور دیگر افراد نے کہا کہ نہیں، جنگ ختم نہیں ہوئی، اب ہماری جنگ اسلام سے ہوگی. خود بش نے کئی دفعہ کہا کہ ایک کروسیڈ ہے، صلیبی جنگ ہے. بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ان کو طالبان کی داڑھی پگڑی سے نہیں، نظام اسلام سے تکلیف ہے، کیونکہ دنیا کے معاشی سرمایہ کارانہ نظام کولیپس ہو چکے ہیں، عوام پریشان ہیں. ترقی یافتہ ممالک ہوں، ترقی پذیر ممالک ہوں، افریقہ ہو. اس کی آپ کے سامنے مثال اس وقت ہے کہ کورونا میں غریب ممالک کو نظر انداز کیا گیا. کیا کبھی آپ نے سنا کہ افغانستان کو کورونا کی ویکسین بڑی تعداد میں دی گئی، جبکہ دوسری طرف بم برسائے جاتے رہے، افریقیوں کو نہیں دیے گئے؟ تو یہ اصل میں مسئلہ ہے نظاموں کے تصادم کا. افغانوں کو کون سا نظام پسند ہے، وہ کیا کرنا چاہتے ہیں، یہ انہی پر چھوڑ دیا جائے. اگر وہ افغان طالبان کے نظام کو، اسلامی نظام کو قبول کرتے ہیں تو باہر سے ان پر بیرونی دباؤ ڈالنے کا کیا کسی کو جمہوری حق حاصل ہے؟ بالکل آپ نے یہ نقطہ یہ اٹھایا ہے کہ وہ افغان جو ہے عوام کا اندرونی معاملہ ہے. ظاہر ہے، ٹھیک ہے، یہ بات کسی حد تک آپ درست کہہ رہے ہیں. اچھا، یہ فرمائیے گا کہ آنے والے مستقبل میں جو افغانستان کی تعمیر و ترقی کے لیے کیا اقدامات افغان طالبان کو اٹھانے ہوں گے اگر ان کو اقتدار منتقل ہو جاتا ہے، یا ان کے کسی حمایت یافتہ گروہ کو جو ہے وہ اقتدار منتقل ہو جاتا ہے، تو کیا بنیادی اقدامات ہیں جو طالبان کو فوری طور پر اٹھانے ہوں گے یا حکومت کو اٹھانے ہوں گے؟ اس میں میری افغان طالبان کے آفیشل سے بات ہوئی. ان کے پاس ایک منظم منصوبہ ہے ترقی کے حوالے سے. ایک تو وہ ان کی پہلی کوشش یہ ہے کہ پاکستان ان کے ساتھ تعاون کرے، تو یہ واخان کے اوپر جو 17 میل تو 18 میل کا ہے، جس کے ذریعے تاجکستان کو لنک کیا جا سکتا ہے. پاکستان تاجکستان کے درمیان ایک پتلی سی پٹی ہے واخان کی، اگر اس پہ سڑک بنتی ہے تو یہاں سے پاکستان وہاں لنک ہو جائے گا. دوسرا، وہ ایک لنک روڈ بنانا چاہ رہے ہیں کہ واخان سے اس طرح یہ شیرخان بندر اور ادھر سے مزار شریف کو لنک کرتے ہوئے نیچے ہرات تک، جو تسبیح کی مانند ہوگا، کہ جس سے پورے ملک کو ایک لنک روڈ سے منسلک کر دیا جائے گا تاکہ تجارتی مسئلہ نہ ہو، شہروں سے بار بار سسٹم ہو. تیسری بات یہ کہ وہ شیرخان بندر اور
کیا کہتے ہیں حیرتان کے ذریعے، ریلوے کے ذریعے پاکستان سے منسلک ہونا چاہتے ہیں۔ اس کے حوالے سے کئی منصوبے ہیں، ایک تو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ازبکستان پاکستان افغانستان کا منصوبہ ہے جس پہ روس کی بھی دلچسپی ہے۔ دوسرا یہ کہ چین کو انہوں نے بالکل اوپن آفر کیے کہ آپ آئیں انویسٹمنٹ کریں، سرمایہ کاری کریں، انرجی میں کریں، معدنیات میں کریں، ڈیولپمنٹس میں کریں، اور چین اس کے لیے تیار ہے کیونکہ چین کو یہ تمام جو جدید سسٹم ہے اس وقت، جو جدید گاڑیاں آ رہی ہیں جس میں ہائیبرڈ گاڑیاں، اس میں لیتھیم کا بہت زیادہ استعمال ہے، اور اس وقت اربوں ڈالر کا لیتھیم اور سونے کے محفوظ ذخائر کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ اس وقت افغانستان میں ہے، اس طرح دیگر معدنیات ہیں، تو ان کے پاس ذخائر ہیں اور دنیا میں خریدار بھی موجود ہیں۔ دوسری بات یہ کہ وہ اس کے ساتھ ساتھ سڑکوں کے ساتھ ساتھ اسکولوں کے نظام کو، اسپتالوں کے نظام کو بھی منظم کریں گے، لیکن تباہ شدہ افغانستان اگر آپ کہیں کہ 2 سال 5 سال میں بن جائے گا تو یہ آپ 70 سال میں دیکھ لیں، پاکستان جس بھی آج تک پورا بحال نہیں ہو سکا، پورا بن نہیں سکا، ابھی بھی لوڈ شیڈنگ جاری ہے، پانی کی کمی ہے، تو وہاں بہت سے مسائل ایسے ہیں کہ وہاں پانی بھی کچھ علاقوں میں کم ہے، سڑکیں بھی دور دراز ہیں، پہاڑ ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ ایک منظم کام شروع کریں گے۔ اب اس میں 5 سال لگتے ہیں، 10 سال لگتے ہیں، کیونکہ وہ کوئی ترقی یافتہ ملک نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ دنیا ان کے ساتھ تعاون کرتی ہے یا صرف انہیں ایک بار پھر ان کو پابندیاں ڈالتی ہے۔ اگر پابندیاں لگاتی ہے تو پھر وہ کہنا کچھ اور ہوگا، لیکن میرا خیال ہے کہ افغان طالبان اس بار سروائیول کر لیں گے، جس کی وجہ ریجنل پاورز کے ساتھ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے۔